أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، والأرض والأرض والأرض، ما شاء الله. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. المصباح في زجاجة،
يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. المصباح في زجاجة يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
الزجاجة كأنها كوكب لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة زيتونة بري توقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية
يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء طلبائے گرام، حاضرین مجلس، آپ کے سامنے قراءات متواترہ کا ایک نمونہ پیش کیا ہے. اس آیت کے اندر اور بھی بعض وجوہ ہیں، میں نے وقت کی قلت کے پیش نظر ان کو چھوڑ دیا ہے. قرآن حکیم کی ان قراءات متواترہ، چونکہ یہ بھی قراءات کی تعلیم و تعلم کا مرکز ہے، اور یہاں الحمدللہ ایسے طلبہ موجود ہیں جو اس اختلاف قراءات کو سمجھ رہے ہیں. ہمارے یہاں بدقسمتی ہے کہ عموماً مدارس میں قراءات کے طلبہ نہیں ہوتے، تجوید کے مدارس بھی خال خال تجوید کے طلبہ ہوتے ہیں. یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ سب سے اہم چیز قرآن پاک کی تعلیم ہے اور اس کی تجوید کا اہتمام ہمارے یہاں کم ہے. جامعہ فتحیہ ان ممتاز مدارس میں سے ہے جہاں تجوید اور قراءت کا اہتمام
بحسن خوبی کئی اساتذہ کی سرپرستی میں ہو رہا ہے. ہمارے دوست رفیق جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ قاری عبدالرشید خلیل صاحب یہاں ایک عرصے سے موجود ہیں. قاری مومن شاہ صاحب یہاں تشریف لاتے ہیں. قاری لبیب شاہ صاحب یہاں تدریس کر رہے ہیں. اس سے پہلے ہمارے انتہائی رفیق قاری سعید صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی اس ادارے کے اندر خدمات انجام دیتے رہے, اور یہ اس ادارے کا شرف ہے کہ لاہور کے دیگر اداروں میں اس ادارے کو یہ شرف حاصل ہے کہ یہ درس نظامی کے ساتھ عصری تعلیم کے ساتھ تجوید و قرآت کی تعلیم کا بھی اہتمام کرتا ہے. یہ یقیناً اس ادارے کو جن اساتذہ کی سرپرستی حاصل رہی پہلے بھی اور آج بھی, حضرت قاری مومن شاہ صاحب کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے. فن قرآت کا ایک ایسا نام ہے جو بر صغیر پاکستان میں بڑے بڑے مرکزی اداروں کے اندر تدریسی خدمات انجام دیتے رہے, اور ان کی علمیت ہمارے لیے نمونہ ہے, مثال ہے. ہم ان کے علم سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں. ان کو اس ادارے سے بھی شرف حاصل ہے جہاں میں نے زانو تلمس طے کیا, تجوید القرآن جہاں میں نے قرآن سبا کی ابتدا کی, قاری صاحب وہاں مدرس رہے ہیں. تو اس اعتبار سے میرے اساتذہ میں شمار ہوتے ہیں. اس ادارے کے اندر وہ مدرس سے میں اس ادارے کا ادنا طالب علم تھا. یہ جامعہ فتحیہ کو یہ بڑا شرف حاصل ہے کہ یہاں ہر سال بین الاقوامی محافل کا بھی اہتمام ہوتا ہے, اور یہ میاں صاحب کی کاوشوں کا کوششوں کا نتیجہ ہے کہ قرآن پاک سے ان کا تعلق اور محبت نمایاں ہے. آج کی اس مجلس میں بھی فضلائے تجوید اور فضلائے قرآت بھی ہیں. جی, فضلائے درس نظامی کی دستار بندی ہے, ان کی یہ آخری مجلس ہے. اس موقع پر فضلائے درس نظامی سے میرے ایک درخواست ہوئی, ہمارے اور آپ کے درمیان ایک دیوار تھی جسے طالب علم اور استاد کے درمیان دیوار کہا جاتا ہے. آپ نے اس دیوار کو چاٹ چاٹ کے آج گرا دیا ہے, اور آپ اس منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں جہاں ہم بیٹھے ہیں. ہمارے استاد فرمایا کرتے تھے, شیخ حبیب منصور کہا کرتے تھے کہ ھذا الجدار بینی و بینک, یہ جو دیوار ہے یہ ہمارے اور تمہارے درمیان فارق ہے کہ ہم ادھر غرفۃ المدرسین میں بیٹھے ہیں اور تم یہاں غرفۃ الطلاب میں بیٹھے ہو, اور کل تم اس غرفۃ الطلاب سے نکل کر غرفۃ المدرسین میں آ جاؤ. وہ منصب جو ہمیں حاصل ہے وہ کل تم کو حاصل ہو جائے گا. آج تمہیں طالب علم کی حیثیت سے پہچانا جا رہا ہے, کل تمہارے ساتھ لقب لگ جائے گا استاد کا. تو آپ کے لیے یہ آج کا دن جو ہے یہ ایک بڑا امتیازی دن ہے کہ یہ وہ فراق کی ایک دیوار ہے جسے آپ پار کر رہے ہیں, اور الحمدللہ آپ اپنے علم کی تکمیل کے ساتھ ساتھ عملی تکمیل کی طرف بڑھ رہے ہیں. آپ نے محنت کے ساتھ طویل جد و جہد کے بعد اس دراسے کی تکمیل کی ہے. یہ دراصل طالب علمی کا دوسرا دور شروع ہو رہا ہے. پہلا دور تھا جب آپ صرف سیکھ رہے تھے, دوسرا دور ہوگا جس میں آپ سیکھیں گے بھی اور سکھائیں گے بھی. جو اب تک سیکھا ہے اسے آگے سکھائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ تدریس کی ان مراحل سے بھی گزریں گے اور ان مشقتوں سے بھی گزریں گے جن کا اندازہ آپ کو آج نہیں ہے. طالب علم بہت آزاد ہوتا ہے, جو چاہے سوال کر لیتا, جو چاہے پوچھ لیتا ہے. کبھی کبھی وہ ایسا سوال کرتا ہے کہ استاد کے چاروں طبق روشن ہو جاتے ہیں, لیکن اللہ کا بڑا فضل ہے, اللہ تعالیٰ کبھی استاد کو مایوس نہیں کرتے. طالب علم جو سوال کرتا ہے اللہ تعالیٰ الہام سے اس کا جواب عطا فرماتے ہیں.
اور ایسا جواب عطا فرماتے ہیں کہ خود اپنی عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ یہ جواب کہاں سے آیا. یہ موہبہ ہے اور یہ اساتذہ کو حاصل ہے. بارہا میں نے اسے دیکھا ہے اور میرا تعلق چونکہ فن قرآت کی تعلیم و تعلم سے ہے, دنیا بھر سے سوالات آتے ہیں, دنیا بھر سے لوگ رابطے میں رہتے ہیں, موبائل پر, ٹیلی فون پر, مسلسل ہر روز کوئی نہ کوئی نیا سوال آتا ہے, کوئی نیا مسئلہ آتا ہے. اور میں حیران رہ جاتا ہوں کہ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ ایسا دروازہ کھول دیتے ہیں علم کا کہ اس طالب علم کے سوال سے مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ اکبر, یہ تو ہم نے اب تک دیکھا ہی نہیں تھا, اس طرف ہم نے غور ہی نہیں کیا تھا. ترکی کے شیخ ہیں مصطفیٰ عطلہ, یہ ہمارے کلیت القرآن کے ساتھیوں میں سے تھے. انہوں نے ایک سوال کیا کہ شیخ احمد, میں یہ سوال تم سے بھی کر رہا ہوں, جامعہ ازہر سے بھی کیا ہے, جامعہ اسلامیہ سے بھی کیا ہے, مجھے اس کا مدلل جواب چاہیے. تراء الجمعان, اب تراء الجمعان میں اگر تراء پر وقف کریں گے تو کیسے کریں گے؟ قراء کے لیے اس میں جو وجوہ ہیں ان پر ذرا تفصیلی روشنی ڈالو دلائل کے ساتھ. تو میں نے کبھی پہلے غور نہیں کیا تھا کہ تراء پہ بھی کوئی وقف کرے گا. فلما تراء الجمعان قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون, اس اعتبار سے کہ یہ محل وقف ہے, یقیناً ہے تو وقف اضطراری تو ہو سکتا ہے, وقف انتظاری بھی ہو سکتا ہے وجوہ کے لیے بھی. تو میں نے اس پہ غور کیا اور بڑی محنت کے بعد چار صفحات پر اس کا جواب دیا. مصطفیٰ عطلہ کا جواب آیا کہ الحمدللہ تمہارا جواب مل گیا, میں بڑا مایوس ہو گیا تھا کیونکہ جامعہ ازہر سے جو جواب آیا تھا وہ بھی تسلی بخش نہیں تھا, مدینہ منورہ سے جو جواب آیا تھا وہ بھی نامکمل تھا. تمہارا جواب پڑھنے کے بعد الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کیا کہ ہم نے مدینہ منورہ میں جو وقت لگایا تھا وہ آج کا عمل. تو قرآن حکیم کا یہ قراءات کا سلسلہ اور قراءات کی تعلیم اور تعلم کا سلسلہ الحمدللہ عام حضرات کو مستقبل میں اس سے واسطہ پڑے گا, رابطہ پڑے گا, لوگ آپ سے سوال کریں گے. آپ آج طالب علمی کے دور سے نکل کر علماء کی اس منزل میں داخل ہو رہے ہیں اور یہ ابتدائی مرحلہ ہے, نازک مرحلہ ہے. لوگوں کی نظر میں آپ فاضل علماء میں شمار ہوں گے اور در حقیقت ابھی آپ پہلی سیڑھی کے اوپر کھڑے ہیں. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ جب فارغ ہو رہے تھے درس نظامی سے تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھیوں نے مشورہ کیا کہ دارالعلوم دیوبند میں, یہ پہلے فضلاء تھے, کہ دارالعلوم دیوبند میں دستار بندی کا اعلان کیا جائے گا اور ہماری دستار بندی ہوگی اور اساتذہ ہمارے سر پہ عالم ہونے کا تاج رکھ دیں گے. تو لوگ تو یہ سمجھیں گے کہ ہم بہت عالم ہو گئے اور حقیقت یہ ہے کہ من عالم کے من دانم. تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے ساتھ ہی اساتذہ کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ حضرت ہم نے سنا ہے کہ ہماری دستار بندی ہو رہی ہے اور دستار فضیلت ہمارے سر پر رکھی جا رہی ہے, تو ہم تو اس قابل ہیں نہیں. جب دستار فضیلت ہمارے سر پر رکھ دی جائے گی تو لوگ تو یہ سمجھیں گے کہ ہم علماء میں شمار ہو رہے ہیں اور حقیقت یہ ہے کہ ہم تو طالب علم بھی اچھے درجے کے نہیں ہیں. تو حضرت مولانا محمود الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, مولوی اشرف علی, الحمدللہ ہم جن کے سر پر دستار رکھ رہے ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ الحمدللہ فاضل ہیں, اور تم انشاءاللہ عملی زندگی میں جب نکلو گے تو انشاءاللہ تم یہ سمجھو گے اور تمہارے لیے اللہ تعالیٰ علم کے دروازے کھول دیں گے. تو میں بھی آپ سے یہی کہتا ہوں کہ اگرچہ آپ اس وقت طالب علموں کے صف میں ہیں لیکن جب آپ اس ادارے سے فاضل ہو کر نکلیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ابواب العلم کھول دیں گے اور علم آپ کے لیے آسان ہو جائے گا, سمجھنا آسان ہو جائے گا, سمجھانا آسان ہو جائے گا. وہ کتاب جو خود ہم نہیں سمجھ پاتے طالب علم جب سامنے بیٹھا ہوتا ہے تو سمجھا دیتے ہیں.
تو خود حیرت ہوتی کہ یہ تو ہماری خود سمجھ میں نہیں آیا تھا، آج سمجھانے کی صلاحیت کیسے پیدا ہو گئی. اس کے اندر ایک فلسفہ ہے، وہ نقطہ یہ ہے کہ یہ تعلیم و تعلم کا تعلق روحانی ہے، کسبی نہیں ہے. طالب علم کے درمیان اور استاد کے درمیان ایک روحانی تعلق ہے، اور وہ روحانی تعلق علم کو منتقل کر رہا ہے. اس روحانی تعلق کی وجہ سے طالب علم اور استاد کے درمیان ہمیشہ ایک ربط قائم رہتا ہے. آپ شروع کیا تو یہ علوم جو آپ حاصل کر رہے ہیں یہ کسبی علوم نہیں ہیں، یہ وہبی علوم ہیں، اور ان وہبی علوم کا انتقال روحانی تعلق کے ساتھ ہوا ہے. آپ کے اور استاد کے درمیان ایک لاسلکی تعلق ہے، ایک یہ سلکی تعلق ہے، یہ آواز لاؤڈ اسپیکر کی تار کے ذریعے جا رہی ہے، ایک لاسلکی تعلق ہے، اس موبائل میں جو آواز آ رہی ہے وہ لاسلکی ہے. تو یہ سلکی اور لاسلکی یہ دو تعلق جو ہیں یہ استاد اور شاگرد کے درمیان ایک سامنے بالمشافہ پڑھنے کی بات ہے، اور ایک روحانی تعلق ہے. ملا علی قاری نے اپنی شرح میں لکھا ہے کہ جب میں متقدمین کی کتاب کو پڑھتا ہوں، قدیم مخطوطات کو پڑھتا ہوں، قدیم شروع کو پڑھتا ہوں، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ شیخ میرے سامنے بیٹھے ہیں. یہ علمی فیض، یہ روحانی فیض، یہ جو اساتذہ سے آپ تک پہنچ رہا ہے، اس کا تجربہ آپ کو اگلی زندگی میں ہوگا، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ان اساتذہ کا فیض جو ہے جو ان تک اوپر سے آ رہا ہے، یہ متصل بالسند ہے. یہ علوم جو ہیں چاہے وہ حدیث کے ہوں چاہے وہ قرآن کے ہوں، یہ سب متصل بالسند علوم ہیں، اور یہ ہر استاد اپنے استاد سے تعلق رکھتا ہے، اور وہ اس سے اور وہ اس سے، ایک سلسلہ سند ہے. میں نے آپ کے سامنے یہ قراءات پڑھی، ساری قراءات متواتر، ایک ایک حرف، ایک ایک کیفیت، ایک ایک نقطہ، ہر چیز جو ہے وہ متواتر منقول. احادیث بھی اسی طرح سے متصل بالسند ہے. اللہ تعالیٰ ان علوم کی حفاظت فرمائے، اور انشاءاللہ فرمائے گا، اور قیامت تک یہ مدارس اسی طرح سے چلتے رہیں گے. ان مدارس میں انشاءاللہ، اب آپ دیکھیے نا، صدییں گزر گئیں اس ادارے کو، کب قائم ہوا؟ 1875. کتنی دوسری صدی چل رہی ہے، اور الحمدللہ ادارہ جو ہے وہ دونی رات چوگنی ترقی کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس ادارے کو بھی ترقی عطا فرمائے، اور اس ادارے سے جو اقتصاب فیض کرنے والے ہیں ان کے علم میں بھی اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد.